اور اس کے بعد 62 وچ اسٹیٹمنٹ اباؤٹ ڈیبٹ نوٹ از کریکٹ، ڈیبٹ نوٹ کے بارے میں کون سی بات صحیح. ڈیبٹ نوٹ، ڈیبٹ نوٹ کون دیتا ہے بھائی؟ کسٹمر دیتا ہے سپلائر کو. اٹ از سینٹ ٹو اے کسٹمر اور اٹ از سینٹ ٹو اے سپلائر. کسٹمر کو نہیں بھیجا جاتا، سپلائر کو بھیجا جاتا ہے. اٹ از سینٹ ٹو اے سپلائر. تو یہ کسٹمر والی بات تو غلط ہے. کیا آرڈر ایڈیشنل گوڈس کے لیے ہوتا ہے؟ نہیں. وین ڈیمیج